الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
दुनिया में इंसान माल खर्च करता है ज़ाती तस्कीन के लिए भी, ज़ाती मकासद के लिए भी, के हसूल के लिए भी, और कभी सदका व खैरात भी कर देता है। लेकिन आज दुनिया में कोई ऐसा ग्रोह नहीं है, कोई ऐसी जमात नहीं है जिसके मेंबरान और अफराद दुनिया के हर शहर और हर मुल्क में एक मकसद के लिए एक हाथ पर जमा होकर अपने माल खर्च करने के लिए पेश कर रहे हों, और वो मकसद भी दीन की इशाअत और खिदमत खल्क का मकसद हो। हाँ, सिर्फ एक जमात है जो ये काम कर रही है, और वो जमात है जिसको खुदा ताला ने इस मकसद के लिए कायम फरमाया। वो जमात है जो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम सादिक की जमात है। वो जमात है जो मसीह माऊद और मेहदी माऊद की जमात है, जिसके सपुर्द इस्लाम के सारी दुनिया में क़याम के में क़याम का काम है, जो गुज़श्ता तकरीबन 128 साल से ख़िदमत इस्लाम और ख़िदमत इंसानियत के लिए अपना माल कुर्बान कर रही है। और ये इसलिए कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने इस जमात को कुरानी तालीम की रोशनी में माल के सही मसरफ और माल की कुर्बानी का इदराक अता फरमाया। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम एक जगह फरमाते हैं कि मैं बार बार तक ताकीद करता हूँ कि खुदा ताला की राह में खर्च करो, ये खुदा ताला का हुक्म, खुदा ताला के हुक्म से है, ये खुदा ताला के हुक्म से है, क्योंकि इस्लाम इस वक्त तनज़ुल की हालत में है, बैरूनी और अंदरूनी कमज़ोरियों को देखकर तबीयत बेकरार हो जाती है, और इस्लाम दूसरे मुखालिफ मज़ाहब का शिकार बन रहा है। फरमाया, जब ये हालत हो गई है तो क्या इस्लाम की तरक्की के लिए हम कदम ना उठाएं? खुदा ताला ने इस गर्ज़ के लिए तो इस सिलसिले को कायम किया है, खुदा ताला ने इसी गर्ज़ के लिए तो सिलसिले को कायम किया है। बस इसकी तरक्की के लिए सही करना, ये अल्लाह ताला के हुक्म और मंशा की तामील है। फरमाया, ये वादे भी अल्लाह ताला की तरफ से हैं कि जो शख्स खुदा ताला के लिए देगा, मैं उसको चंद गुना बरकत दूंगा, दुनिया में ही उसे बहुत कुछ मिलेगा और मरने के बाद आखरत की जज़ा भी देख लेगा कि किस कदर आराम मैसर आता है। गरज, इस वक्त मैं इस अमर की तरफ तुम सबको तवज्जो दिलाता हूँ। आप फरमाते हैं कि मैं इस अमर की तरफ तुम सबको तवज्जो दिलाता हूँ कि इस्लाम की तरक्की के लिए अपने मालों को खर्च करो। बस आपके सहाबा ने इस बात को समझा और अपने माल दीनी मकासद के लिए पेश किए, जिसका ज़िक्र भी कई मौक़े पर आपने फरमाया कि किस तरह आपके मानने वाले माली कुर्बानियों में बढ़ने वाले हैं। मसलन
منارۃ المسیح کی تعمیر کے سلسلے کے لیے جب تحریک ہوئی بہت ساری تحریکات آپ فرماتے تھے اشاعت لٹریچر کے لیے اور دوسری بعض مقاصد کے لیے اسی طرح منارۃ المسیح کے لیے بھی جب اپنے تحریک کی تو منشی عبدالعزیز صاحب پٹواری نے جو قربانی کی اس کا ذکر کرتے ہوئے آپ فرماتے ہیں کہ ان دنوں میں میری جماعت بلکہ دو افراد کا ذکر فرمایا عبدالعزیز صاحب اور شادی خان صاحب فرمایا کہ میری جماعت میں سے دو ایسے مخلص آدمیوں نے اس کام کے لیے چندہ دیا ہے جو باقی دوستوں کے لیے در حقیقت جائے رشک ہے ایک ان میں سے منشی عبدالعزیز نام ہے ضلع گرداسپور میں پٹواری ہیں جنہوں نے باوجود اپنی کم سرمائیگی کے 100 روپیہ اس کام کے لیے چندہ دیا ہے اور میں خیال کرتا ہوں کہ یہ 100 روپیہ کئی سال کا ان کا اندوختہ ہوگا فرمایا کہ یہ اس لیے زیادہ قابل تعریف ہیں کہ ابھی وہ ایک اور کام میں بھی 100 چندہ دے چکے ہیں پھر فرمایا کہ دوسرے مخلص جنہوں نے اس وقت بڑی مردانگی دکھلائی ہے میاں شادی خان لکڑی فروش ساکن سیالکوٹ ہیں ابھی وہ ایک کام میں 150 روپیہ چندہ دے چکے ہیں اور اب اس کام کے لیے 200 روپیہ چندہ بھیج دیا ہے اور یہ وہ متوکل شخص ہے کہ اگر اس کے گھر کا تمام اسباب دیکھا جائے تو شاید تمام جائیداد 50 روپے سے زیادہ نہ ہو فرمایا کہ انہوں نے لکھا ہے کہ کیونکہ ایام قحط ہیں اور دنیاوی تجارت میں صاف تباہی نظر آتی ہے تو بہتر ہے ہم دینی تجارت کر لیں اس لیے جو کچھ اپنے پاس تھا سب بھیج دیا اس طرح اور بہت سے لوگوں کی مثالیں حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی کتب الملفوظات میں بیان فرمائی ہیں جنہوں نے اپنی ضروریات کی پرواہ نہ کرتے ہوئے دینی اغراض کے لیے بڑھ چڑھ کر قربانیاں کیں حضرت وسیم علیہ الصلاۃ والسلام کی جماعت کے افراد کو یہ قربانیوں کی جاگ ایسی لگی ہے کہ ایک کے بعد دوسری نسل قربانیاں کرتی چلی جا رہی ہے بلکہ وہ لوگ جو دور دراز ممالک کے رہنے والے ہیں بعد میں آ کر شامل ہوئے اور ہو رہے ہیں وہ بھی ان بزرگوں کی قربانیوں کی جب باتیں سنتے ہیں اور یا پھر یہ سنتے ہیں کہ فلاں مقصد کے لیے قربانی کی ضرورت ہے اور اللہ تعالیٰ کے کلام کو سن کر پھر قربانیوں کی روح کو سمجھتے ہیں وہ بھی ایسی ایسی مثالیں پیش کرتے ہیں کہ حیرت ہوتی ہے عمراء سے زیادہ اوس درجے کے لوگ اور غرباء ہیں جو قربانیاں پیش کرتے ہیں اور حیرت انگیز نمونے دکھاتے ہیں انہیں یہ خیال نہیں ہوتا کہ ہماری معمولی سی قربانی سے کیا فرق پڑے گا بلکہ وہ اللہ تعالیٰ کے اس کلام کو سمجھتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ مثل الذین ينفقون اموالهم ابتغاء مرضات اللہ و تثبیت من انفسهم کا مسئلہ جنت بروت اصابہ وابل فاتت اکلہ ذیفین فعلم یوسبہ وابل فتل واللہ بما تعملون بصیر اور ان لوگوں کی مثال جو اپنے اموال اللہ کی رضا چاہتے ہوئے اور اپنے نفوس میں سے بعض کو ثبات دینے کے لیے خرچ کرتے ہیں ایسے ہیں ایسے باغ کسی ہے
जो ऊँची जगह पर वाकया हो और उसे तेज़ बारिश पहुँचे तो वह बढ़ चढ़ कर अपना फल लाए, और अगर उसे तेज़ बारिश ना पहुँचे तो शबनम ही बहुत हो। और अल्लाह इस पर जो तुम करते हो गहरी नज़र रखने वाला है। बस ये गरीब लोगों की कुर्बानी तल यानी शबनम की तरह है। ये ज़रा सी नमी जो उनकी मामूली कुर्बानी से दीन के बाग को मिलती है, वो अल्लाह ताला के फजल से बेशुमार फल लाती है। हम देखते हैं कि बावजूद हम एक गरीब जमात होने के, दुनिया में हर जगह इशात इस्लाम और खिदमत खल्क के काम को कर रहे हैं, और फिर अल्लाह ताला के फजल से हमारे कामों में बरकत भी अल्लाह ताला इस कदर डालता है कि दुनिया हैरान होती है कि इतने थोड़े वसाइल से तुम इतना ज़्यादा काम किस तरह कर लेते हो। ये इसलिए होते हैं कि ये कुर्बानियाँ करने वाले वो लोग हैं जो उन लोगों में शामिल होने की कोशिश करते हैं जिनकी मिसाल अल्लाह ताला ने इस तरह दी है कि फरमाया कि युन्फिकूना अम्वालहुं इब्तिगा मर्ज़ातिल्लाह, अपने अम्वाल अल्लाह की रज़ा चाहते हुए खर्च करते हैं। और जब अल्लाह ताला की रज़ा मकसद हो तो फल भी बहुत लगते हैं, बरकत भी बहुत पड़ती है। जैसा कि मैंने कहा, इन कुर्बानियों की आज भी मिसालें हैं, बल्कि बेशुमार मिसालें हैं। इनमें से चंद पेश करता हूँ। कादियान से हज़ारों मील दूर रहने वाली एक बच्ची जब अहमदियत और हकीकी इस्लाम की आगोश में आती है तो उसकी सोच किस तरह तब्दील हो जाती है, और कुर्बानी की का उसे क्या इदराक हासिल हो जाता है। इसका वाकया उस बच्ची की ज़ुबानी सुन लें। युगांडा में रहने वाली ये बच्ची है, अनपढ़ नहीं बल्कि यूनिवर्सिटी में पढ़ रही है। कहती है कि गुज़श्ता जुलाई में मुझे यूनिवर्सिटी में दाखिले से पहले कुछ चीज़ें ख़रीदनी थी, लेकिन इसके लिए रकम नाकाफ़ी थी और मेरा चंदा भी बकाया था, सो मैंने वो रकम चंदे के लिए दे दी। मेरा पुख्ता ईमान था कि अल्लाह ताला ज़रूर मेरी मदद करेगा, और मैं मुतमईन थी कि मैंने अपना चंदा अदा कर दिया। एक महीने के बाद जब अभी यूनिवर्सिटी खुलने में 3 दिन बाकी थे तो मेरी एक आंटी ने मेरी माँ को फ़ोन किया कि मैं कब यूनिवर्सिटी जा रही हूँ, और मुझे अपने घर बुलाया। जब मैं शाम को उनके घर गई तो उन्होंने मुझे कुछ रकम पकड़ाई जो मेरी यूनिवर्सिटी की ज़रूरियात से कहीं ज़्यादा थी, और ये रकम चंदा में दी गई रकम से 10 गुना ज़्यादा थी। इस तरह अल्लाह ताला ने मेरी दुआओं को सुना और ऐसी जगह से मेरी मदद की जहाँ से मुझे उम्मीद भी नहीं थी। फिर इंडिया के ही एक साहब हैं, उनके बारे में वहाँ के इंस्पेक्टर हैं कमरुद्दीन साहब, लिखते हैं कि केरला की जमात मंजेरी से तल रखने वाले रखते हैं एक साहब, वैक्सीन का कारोबार है। कहते हैं मैं उनके पास चंदा वकफीद की वसूली के लिए उनकी दुकान पर गया तो कहने लगे कि इनका काफ़ी पैसा फंसा हुआ है, इसलिए बहुत दिक्कत पेश आ रही है। लेकिन इसके बावजूद मौसूफ़ ने एक भारी रकम का चेक देते हुए कहा कि इस वक्त तो अकाउंट में इतने पैसे नहीं हैं, मगर दुआ करें कि खाकसार जल्द इसकी अदायगी कर सके। तो कहते हैं अगले रोज़ ही उनका फ़ोन आया कि अल्लाह के फजल से चेक देने के बाद मेरे अकाउंट में काफ़ी बड़ी रकम आ गई है, इसलिए आप अपना चेक कैश करा लें। और कहने लगे कि ये सिर्फ चंदे की बरकत से है कि इतनी जल्दी अल्लाह ताला ने ये सामान पैदा कर दिया। फिर मशरक़ी अफ्रीका के एक मुल्क तंजानिया में रहने वाली एक बेवा खातून की मिसाल है, जिसके बारे में वहाँ के अमीर साहब लिखते हैं
तंजानिया के मीर साहब के औरंगा टाउन के मौलम साहेब, एक बेवा खातून अमीना के पास चंदा वकील की दाई के लिए गए तो उन्होंने बड़े अफसरदा दिल से कहा कि इस वक्त पास कुछ नहीं, मगर जूँ ही कहीं से इंतज़ाम हुआ तो मैं लेकर ख़ुद हाज़िर हो जाऊँगी। मौलम साहब अभी घर भी नहीं पहुँचे थे कि वो खातून 10,000 शिलिंग लेकर हाज़िर हुई और बताया कि ये रकम कहीं से आई थी, तो सोचा कि आपको दे आऊँ, पहले चंदा अदा कर दूँ, अपने खर्च बाद में पूरे करूँगी। तो कहनी मेरा वादा 25,000 का है, बाकी 15,000 भी जो ही मुझे मिले मैं लेके आ जाऊँगी। चुनाचे 10 मिनट के बाद दोबारा वो रकम लेकर आ गई और इन्होंने कहा कि अल्लाह ताला का सलूक देखें कि मैं 10,000 जो उसकी राह में देकर गई थी, अभी घर भी नहीं पहुंची थी कि अल्लाह ताला ने मुझे 35,000 भिजवा दिए, और जिसमें से 15,000 बकाया चंदा अदा करने के बाद भी मेरे पास 20,000 बच जाते हैं। ये महज अल्लाह ताला की अता है और चंदे की बरकत है। और इस तरह उनका ईमान बढ़ा। फिर सेंट्रल अफ्रीका का एक मुल्क है कॉन्गो, वहाँ के लोगों में किस तरह कुर्बानी की रूह कायम हुई और किस कदर कुर्बानी की रूह है, इसकी एक मिसाल पेश करता हूँ। वहाँ के मुबल्लग लिखते हैं रमीज़ साहब के कालूम भाई जमात के एक दाई लल्ला सईदी साहब इर्द गिर्द की 5 जमातों का दौरा करते हैं, तबलीग करते हैं। आजकल के वहाँ हालात ख़राब हैं मुल्क के, और सिक्योरिटी के मख्तूश हालात के बावजूद उन्होंने अपने हलके की तमाम जमातों का दौरा किया। दौरा करने के लिए सवाब के हसूल के लिए किराया भी अपने जेब से अदा किया, बावजूद अच्छे हालात ना होने के। इसी तरह दौरे में 53,000 उन्होंने चंदा बखेदी इकट्ठा किया और जमा कराया। कहने लगे कि मैं तो एक पुराना अहमदी हूँ और मुझे नौजवानों के लिए नमूना बनना चाहिए। अब पुराने अहमदी वहाँ कितने पुराने होंगे, 15-20 साल ज़्यादा से ज़्यादा, तो इनकी उम्र 60 साल से ज़ायद है, लेकिन बड़ी मेहनत से एक तो तवरी का काम कर रहे हैं, दूसरे साथ साथ चंदे की तरफ भी लोगों को तवज्जो दिलाते हैं। ये रूह है जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहि सलाम को मानने के बाद इन लोगों में पैदा हुई। दूर दराज इलाकों में रहते हैं, उन इलाकों में जहाँ सड़कों की सहूलतें भी नहीं हैं, बल्कि वहाँ सड़कें हैं ही भी नहीं, ज़्यादातर पानी का इलाका है, इसलिए किश्तियों पर सफ़र किए जाते हैं और बड़े लंबे फासले हैं। फिर मगरबी अफ्रीका के एक मुल्क बेनिन के एक अहमदी का नमूना देखें, जिससे अहमदी हुए अभी साल भी नहीं हुआ, लेकिन कुर्बानी की रूह का इदराक किस मायार का है, बल्कि पुरानों के लिए नमूना है। वहाँ के मुबल्लिग लिखते हैं मुजफ्फर साहेब कि कुतूनी रीजन के एक गांव डिकाम्बे में इमसाल जमात का क़याम अमल में आया। यहाँ के रिहायशी अमूमी तौर पर मछलियाँ पकड़ कर फरोख्त करते हैं, मछेरे हैं, और इसी पर उनका गुजर बसर है। लोकल मिशनरी ने इन गांव वालों को चंदे की तारीख की तो एक अहमदी दोस्त जो माली लिहाज से कमज़ोर हैं, उन्होंने फौरन तारीख पर लबैक कहते हुए 1,000 फ्रांक की रकम कुर्बानी के लिए पेश कर दी और कहने लगे गो के मेरे हालात इतने अच्छे नहीं हैं, लेकिन मैं नहीं चाहता कि जिस जमात में मैंने शमूलियत अख्तियार की है इसकी तरफ से कोई तहरीक हो और मैं उसमें शामिल होने से रह जाऊं। फिर खिलाफत से ताल्लुक और ख़ुतबे का असर किस तरह पड़ता है लोगों को, और फिर कुर्बानी की तरफ तोजो किस तरह पैदा होती है, इसकी मिसाल मगरबी अफ्रीका के मुल्क बुर्किना फासो के बाज़ नौजवानों की है। देखें अभी अहमदी हुए इनको ज़्यादा अरसा नहीं हुआ, लेकिन मयार क्या है।
امین بلوچ صاحب مربی ہیں وہاں لکھتے ہیں کہ وہاں کے بنفورہ ریجن کے میں جب میں نے 30 دسمبر کو جو پچھلے گزشتہ سال کا آخری خطبہ تھا 2016 کا نئے سال کے آغاز کے حوالے سے جو خطبہ دیا تھا اسے سن کر بعض نوجوان جو ابھی نئے احمدی ہوئے ہیں اور بعض پرانے بھی خطبے کے فوراً بعد گھر گئے اور جو کچھ نئے سال کی تقریبات کے لیے جمع کیا ہوا تھا وہ لا کر وقفے جدید میں دے دیا اور کہا کہ چونکہ خلیفہ وقت نے ہمیں نئے سال منانے کا طریق بتا دیا ہے اس لیے ہم یہ رقم چندہ میں دیتے ہیں اور رات کو تہجد ادا کر کے نیا سال منائیں گے. اس طرح اس دن انہوں نے تقریباً 76,000 فرانک صفر چندہ دیا. پھر مغربی افریقہ کے ہی ایک ملک آئیوری کوسٹ کے ایک چھوٹے سے گاؤں کی نئی جماعت کے لوگوں کی قربانی دیکھیں. وہاں کے مولم لکھتے ہیں واقعی ریجن کے محمد دو صاحب کہ ہمارے ریجن کے گاؤں نیاوگو کے لوگ اسی سال جماعت احمدیہ میں شامل ہوئے. ایک سال ہوا ابھی. کہتے ہیں میں نے ان نوائن کو وقفے جدید میں شمولیت اور جلسہ سلانہ میں شمولیت کی تحریک کی. ان نوائن کو بتایا کہ خلیفہ وقت نے یہ کہا ہے کہ تمام احمدی وقفے جدید اور تحریک جدید میں شامل ہوں. کہتے ہیں کہ میرا خیال تھا کہ شاید کچھ لوگ تھوڑا سا چندہ ادا کر دیں گے کیونکہ وہاں غربت بہت زیادہ ہے, لیکن صورتحال اس کے بالکل برعکس نکلی. اس گاؤں کے تقریباً ہر فرد نے اپنا چندہ وخیری ادا کیا, بلکہ ایک دوست نے نہ صرف چندہ وخیری ادا کیا بلکہ 600 کلومیٹر سفر کر کے جلسہ سلانہ میں شرکت بھی کی. آبی جان آئے. پھر قربانی کی ایک مثال اور اللہ تعالیٰ کا سلوک. تنزانیہ سے یوسف عثمان صاحب ملک لکھتے ہیں کہ ایک احمدی بھائی پاؤں سے معذور ہیں, اس معذوری کی وجہ سے کوئی کام وغیرہ نہیں کر سکتے. تنزانیہ کے ہر علاقے میں ابھی تک بجلی کی سہولت مہیا نہیں ہے, اس لیے بعض لوگ چھوٹے چھوٹے سولر پینل لے کر اپنے گھر پر ایک آدھ بلب جلانے کا انتظام کرتے ہیں. ہمارے یہ احمدی بھائی بھی چھوٹا سا سولر پینل لے کر لوگوں کے موبائل چارج کر کے گزارا کرتے ہیں, اور جو بھی تھوڑی بہت آمدن ہو اس کے مطابق باقاعدگی سے چندہ ادا کرتے ہیں. ایک دن ہمارے مولم نے انہیں چندہ ادا کرنے کی طرف توجہ دلائی تو کہنے لگے کہ مجھے گزشتہ 2 دن میں 2,000 شلنگ آمدن ہوئی ہے, میں اللہ تعالیٰ کی راہ میں یہی ادا کر دیتا ہوں. مولم صاحب نے انہیں کہا کہ اگر آپ یہ سب رقم چندہ کے طور پر ادا کر دیں گے تو گھر میں بچوں کو کیا کھلائیں گے؟ کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ رزاق ہے, وہ خود ہی انتظام کر دے گا. جو مولم صاحب کہتے ہیں کہ ابھی میں نے یہ رسید کاٹی تھی کہ بہت سارے لوگ ان کے پاس موبائل چارج کروانے کے لیے آئے اور انہیں اس سے زیادہ آمدن ہوئی جتنا انہوں نے چندہ ادا کیا تھا. اس پر احمدی بھائی نے مولم صاحب سے کہا کہ آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے چندہ ادا کرنے میں کتنی برکت عطا کی ہے کہ اس وقت اس سے بڑھ کر رقم لٹا دی ہے. پھر کس طرح قربانی کے ساتھ اللہ تعالیٰ قربانی کرنے والوں کو نوازتا ہے, ان کے ایمان میں اضافہ کرتا ہے, اس کی اور مثال ہے. تنزانیہ کے ریجن شیانگا کے ایک جماعت کے ایک دوست کے بیٹے کو شدید ملیریا لاحق ہو گیا اور ان کی جیب میں صرف 1500 شلنگ تھے علاج کے لیے. سیکٹری مال ان کے گھر گئے اور چندے کی طرف توجہ دلائی تو انہوں نے فوراً جیب سے وہی رقم نکال کے سیکٹری مال کو دے دی. یہ دوست کہتے ہیں کہ پہلے تو مجھے خیال آیا کہ بیٹے کی دوائی کے پیسے کہاں سے آئیں گے, لیکن پھر میں نے کہا کہ اللہ کی راہ میں دیا ہے تو اللہ تعالیٰ خود ہی انتظام کر دے گا. چنانچہ کچھ ہی دیر بعد دوسرے شہر سے ان کے بڑے بیٹے نے فون کیا کہ میں 80,000 شلنگ بھیج رہا ہوں, اور یہ پیسے اسی دن ان کو مل گئے. بچے کا علاج بھی ہو گیا, دوسرے کام ہو گئے جو ان کی ضروریات ہی پوری ہو گئیں, اور کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے
उससे कई गुना बढ़ के मुझे अता कर दिया। और अब ये वाकया वो दूसरों को भी सुनाते हैं और चंदे की अहमियत वहाँ के लोग मुकामी लोगों को जन्म दिए हैं उन पर वाजे करते हैं। फिर मगरबी अफ्रीका के एक मुल्क माली के एक शख्स की कुर्बानी का वाकया है। वहाँ के अहमद बिलाल साहब वाले हैं, लिखते हैं कि सकासा रीजन के एक दोस्त ने 2013 में अहमदियत कबूल की थी और अहमदियत कबूल करने के वक्त सख्त माली मुश्किलात का शिकार थे। मकरूज होने के अलावा कई किस्म की घरेलू परेशानियाँ थीं और इनकी रिटायरमेंट का वक्त भी करीब आ रहा था। कबूलियत अहमदियत के बाद उन्हें जब चंदे की बरकत का इलम हुआ तो उन्होंने अपने आप से अहद किया कि वो चंदा बाकायदगी से अदा करेंगे। चुनांचे उन्होंने ऐसा ही किया और मुश्किल हालात के बावजूद अपनी तौफीक के मुताबिक चंदा अदा करते रहे। कहते हैं कि चंदे की बरकत से देखते ही देखते अल्लाह ताला के फजल से मेरा तमाम कर्ज उतर गया, घरेलू परेशानियाँ ख़त्म हो गईं, हुकूमत की तरफ से मुझे ओहदे में तरक्की भी मिल गई, मेरी रिटायरमेंट भी मौखर कर दी गई, अब मसूफ निज़ाम वसीयत में भी शामिल हो चुके हैं। सेरा लियोन से मुनीर हुसैन साहब मुबल्लिग लिखते हैं कि वाजिब की एक जमात की एक अहमदी खातून ने 4,000 लियोन का वादा किया। इनका आमद का कोई जरिया ख़ास जरिया नहीं था, छोटा सा बगीचा था जिसमें उन्होंने कसावा लगाया हुआ था। वहाँ एक पौधा है जिसकी शक्करकंदी की तरह लंबी जड़ें होती हैं, वो खाया जाता है, वही बेचकर गुजारा करती हैं। जब चंदे की अदायगी का वक्त करीब आया तो सेक्रेटरी साहब वसूली के लिए गए तो जो पैसे उन्होंने चंदे की गरज से जमा किए हुए थे वो किसी बच्चे ने वहाँ से उठा लिए और ख़र्च कर दिए। इस पर बड़ी परेशान हुई वो। अब ईमान की भी हालत देखें, इनका एक बेटा शराब की दुकान पर काम करता था, मजबूरी थी या अभी तरह ईमान नहीं लाया होगा सही तरह। उसने कहा कि मैं ही पैसे दे देता हूँ, आपको कर्ज़ दे देता हूँ। इस पर खातून ने सख्ती से इनकार कर दिया कि ये पैसे हलाल नहीं हैं, इसलिए इन पैसों से मैं चंदा नहीं दे सकती। ये है ईमान की गैरत। लेकिन फिर अल्लाह ताला का सलूक भी देखें, अल्लाह ताला की रज़ा चाहना मकसद है चंदे का, तो फिर अल्लाह ताला ने क्या सलूक फरमाया। कहते हैं इसी दौरान एक नामालूम शख्स आया जिसे ये बिल्कुल नहीं जानती थी, उसने 10,000 लियोन इनको दिए। उन्होंने 4,000 लियोन चंदे के बजाय 10,000 लियोन चंदे में दे दिए और कहा कि ये सिर्फ चंदे की अदायगी के लिए अल्लाह ताला ने मुझे भिजवाए हैं। और अगले साल के लिए फिर उन्होंने 10,000 लियोन चंदा लिखवा दिया। सेरा लियोन से ही वकील साहब मुबल्लिग कहते हैं कि बो रिजन के एक नौबाए दोस्त का एक लंबे अरसे से ज़मीन का तनाज़ा चल रहा था और मुखालिफ फरीक काफ़ी असर रसूख रखने वाला था। बज़ाहिर केस के को जीतने का कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा था। इसी दौरान उन्होंने मस्जिद में माली कुर्बानी की बरकात के बारे में सुना। वो कहते हैं कि जब मैंने माली कुर्बानी की बरकात के हवाले से सुना तो सोचा कि मैं भी चंदा दे देता हूँ, हो सकता है नौ भाई ईसाई से अहमदी हुए थे कि इस चंदे की बरकत से मेरी ज़मीन का मामला तय हो जाए। चुनाचे उन्होंने हसब इस्तात चंदा अदा कर दिया। इसके कुछ अर्से बाद ही केस का फैसला इनके हक में हो गया जो बज़ाहिर नामुमकिन लग रहा था। ये दोस्त कहते हैं कि मुझे यकीन है कि सब माली कुर्बानी की बरकत की वजह से हुआ है। कांगो किनशासा से मुबल्लिग लिखते हैं शायद साहब कि एक खातून छोटे पैमाने पर तजारत करती हैं, कहती हैं कि साल के शुरू में मुल्की हालात की वजह से ऐसा लग रहा था कि इस कारोबार में नफ़ा नहीं होगा, लेकिन मैंने साल के शुरू में वक्फ़े ईद का चंदा अदा कर दिया और सोचा कि अल्लाह ताला के साथ की गई तजारत खसारे का शिकार नहीं हो सकती। बयान करती हैं कि अल्लाह के फजल से उन्हें तजारत में मुनाफा हुआ और मौजूदा मुल्की हालात के बावजूद तजारत में कोई खसारा नहीं हुआ।
پھر احمدیوں کا قربانیوں کا دوسروں پر کتنا اثر ہوتا ہے, اور یہ بھی تبلیغ کے رستے کھولتا ہے. بنگلہ دیش کے امیر صاحب کہتے ہیں کہ تین دوست زیر تبلیغ تھے ہیں, لیکن تبلیغ کافی تبلیغ کے باوجود کوئی بیعت کے لیے آمادہ نہیں ہو رہا تھا. گزشتہ جمعہ یہ تینوں دوست مسجد آئے, جمعہ کے خطبے کے دوران وقفے جدید کے حوالے سے توجہ دلائی گئی. تو جمعہ کے بعد لوگ چندے کی ادائیگی کرنے کے لیے لائنیں بنا کر کھڑے ہو گئے. ان زیر تبلیغ دوستوں نے جب یہ منظر دیکھا تو کہنے لگے کہ چندہ لینے کے لیے ہمارے مولویوں کا تو گلا اور زبان دونوں خشک ہو جاتے ہیں, اور پھر بھی لوگ چندہ نہیں دیتے. یہاں ایک چھوٹا سا اعلان کیا گیا ہے اور لوگ چندہ دینے کے لیے لائنیں بنا کر کھڑے ہو گئے ہیں. یہی اصل اسلامی روح ہے. چنانچہ ان تینوں دوستوں نے اس منظر کو دیکھنے کے بعد اسی وقت بیعت کر لی اور وقفے کی مد میں چندہ بھی ادا کر دیا. پھر بینین کے ریجن کے مولم لکھتے ہیں عبداللہ صاحب کہ ایک نومبائے جماعت پاپازا میں چندے کی وصولی کے لیے دورہ کیا تو وہاں پر موجود ایک نومبائے الحاجی ابوبکر صاحب نے پوچھا کہ یہ چندہ کہاں اور کیسے استعمال کیا جائے گا. ان کو بھی مالی نظام کا صحیح طرح پتہ نہیں تھا. انہیں بتایا گیا کہ جماعت احمدیہ انہی چندوں سے مساجد تعمیر کرتی ہے, قرآن کریم کے تراجم اور دینی کتب کی اشاعت کرتی ہے, اسی طرح انہی چندوں سے ہسپتال, سکولز اور یتیم خانے تعمیر کیے جاتے ہیں. غرض چندے میں دیا جانے والا ایک ایک پیسہ خالصتاً دینی کاموں اور فلاحی کاموں میں استعمال کیا جاتا ہے. ابوبکر صاحب نے جب یہ سنا تو کہنے لگے مولوی مجھ سے زکوٰۃ اور خیرات لینے کے لیے آتے تھے, مگر انہوں نے کبھی نہیں بتایا کہ یہ پیسے کہاں خرچ ہوں گے. چنانچہ اس کے بعد فوراً انہوں نے چندے کی ادائیگی کی اور کہا کہ آئندہ سے جماعت کے تمام چندوں میں میں بڑھ چڑھ کے حصہ لوں گا. اگر اس کے ہم دیکھتے ہیں کہ اس زمانے میں بھی اللہ تعالیٰ حضرت مسیح علیہ السلام کی جماعت کو ایسے لوگ عطا فرما رہا ہے جو قربانیوں میں بڑھنے والے ہیں, نئے احمدی ہوتے ہیں اور دنوں میں ان کے اندر خدا تعالیٰ کے دین کی خاطر قربانی کرنے کی ایک تڑپ پیدا ہو جاتی ہے. لیکن یہ ان لوگوں کے لیے بھی سوچنے کا مقام ہے جو اچھے حالات میں رہتے ہیں, فکر کا مقام ہے بلکہ, اور اللہ تعالیٰ نے انہیں کشائش بھی دی ہوئی ہے. امیر ملکوں میں رہتے ہیں لیکن ان کی قربانیاں معمولی ہوتی ہیں. بہرحال گو یہاں بھی بہت سارے ایسے ہیں جو غیر معمولی قربانیاں دینے والے ہیں, لیکن بہت سارے عمراء ایسے ہیں دنیا میں ہر جگہ جو اسے توجہ کم دیتے ہیں. ان کو اس طرف توجہ دینی چاہیے. جیسا کہ جنوری کے پہلے جمعے میں وقفے جدید کے نئے سال کے آغاز کا اعلان کا طریق ہے, تو ان چند واقعات کے بعد, کافی واقعات میں سے چند ایک میں نے لیے تھے, یا چندے کی اہمیت بتانے کے بعد اب میں وقفے جدید کے 60ویں سال کے آغاز کا اعلان کرتا ہوں, اور گزشتہ سال کے اللہ تعالیٰ کے فضلوں کا ذکر بھی کر دوں, وصولیاں کیا ہیں. وقفے جدید کا سال 31 دسمبر کو ختم ہوتا ہے. 59ویں سال ختم ہوا 31 دسمبر 2016 کو. اللہ کے فضل سے جماعتوں نے, دنیا کی جماعتوں نے جو تب تک رپورٹیں آئی ہیں اس کے مطابق 80,20,000 پاؤنڈ کی قربانی پیش کی اس وقفے جدید میں. گزشتہ سال سے 11,29,000 پاؤنڈ یہ زیادہ ہے, اور اس سال بھی پاکستان دنیا کی جماعتوں میں مجموعی طور پر وصولی کے لحاظ سے سرفہرستی ہے. مقامی کرنسی کے لحاظ سے
گزشتہ سال کے مقابل پر نمایاں اضافہ کرنے والے ملکوں میں غانا سر فہرست ہے. افریقہ مغربی افریقہ کا ملک غانا, پھر جرمنی ہے, پھر پاکستان, پھر کینیڈا. افریقہ ممالک میں مقابلے کے ذکر جو قربانی کی ہے جن ملکوں نے, مالی ہے, بکینا فاسو ہے, لائبیریا ہے, ساؤتھ افریقہ ہے, سیرالیون ہے, بینین ہے. پاکستان کے علاوہ مجموعی وصولی کے لحاظ سے بیرونی ممالک میں پہلی 10 جماعتیں, نمبر 1 پر یو کے ہے, برطانیہ, نمبر 2 پہ جرمنی, نمبر 3 پہ امریکہ, 4 کینیڈا, 5 پہ ہندوستان, 6 آسٹریلیا, 7 نمبر پہ مڈل ایسٹ کی جماعت ہے, 8 نمبر پہ انڈونیشیا ہے, 9 نمبر پہ پھر مڈل ایسٹ کی ایک ملک ہے, 10 نمبر پہ گھانا ہے, اور اس کے بعد پھر بیلجیم اور سوئٹزرلینڈ آتے ہیں. فیکا صدائیگی کے لحاظ سے امریکہ نمبر 1 پر ہے, پھر سوئٹزرلینڈ ہے, پھر فنلینڈ ہے, پھر آسٹریلیا ہے, سنگاپور ہے, فرانس ہے, پھر جرمنی, پھر ٹرینیڈاڈ, پھر بیلجیم, پھر کینیڈا. برطانیہ نمبر 1 آنے کے باوجود فیکا صدائیگی میں بہت پیچھے ہے. اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس سال وقف جدید میں 13,40,000 چندہ دہندگان شامل ہوئے, جو گزشتہ سال سے 1,05,000 زیادہ ہیں. تعداد میں اضافے کے اعتبار سے کینیڈا, انڈیا اور برطانیہ کے علاوہ افریقہ میں گنی کناکری, کیمرون, گیمبیا, سینیگال, بینین, نائجر, کونگو کنشاسا, بکینا فاسو اور تنزانیہ نے نمایاں کام کیا ہے. نائجیریا نے اس سال پوری طرح توجہ نہیں دی کیونکہ ان کی کافی بڑی تعداد کے لحاظ سے گری ہے. اگر گزشتہ سال کے مطابق تعداد ہوتی نائجیریا کی اور ایک دو اور ملکوں کی, بلکہ نائجیریا کی زیادہ ہوتی, صرف نائجیریا کی ہی ہوتی, تو یہ 13,00,000 کے بجائے 13,40,000 کے بجائے 14,00,000 شاملین ہو جانے تھے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں بہت زیادہ سستی دکھائی گئی ہے, یا رپورٹ صحیح نہیں بنی, یا رپورٹیں لی نہیں گئیں. افراد جماعت کے کا جہاں کے اخلاص کا جہاں تک تعلق ہے, اس میں کوئی کمی نہیں, چاہے وہ افریقہ یا کوئی ملک ہے. یہ صحیح طرح ان تک اپروچ نہیں کی گئی, اور سیکٹریان ہی ہیں جن کی سستی ہوتی ہے عموماً. اب روا سے مجھے ایک شخص نے لکھا کہ صدر جماعت محلہ ان کے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ آپ کا وعدہ نہیں تو وقف عید کا نہیں ہے اور ادائیگی بھی نہیں ہے. انہوں نے کہا یہ کس طرح ہو سکتا ہے, میں تو بڑی باقاعدگی سے دیتا ہوں. انہوں نے کہا یہ اس طرح ہو گیا کہ اس سال ہمارے سیکٹری وقف عید اتنا سست تھا کہ ہمارے کسی شخص سے وعدہ, محلے کے کسی شخص سے وعدہ لیا ہی نہیں گیا اور نہ وصولی ہوئی ہے صحیح طرح. اور اس سے پتہ لگا کہ سیکٹریان کی سستی جو ہے اس کی وجہ سے لوگ بعض دفعہ محروم رہ جاتے ہیں, اور یہی حال مجھے لگتا ہے نائجیریا میں ہوا ہے. اس کے علاوہ امریکہ میں بھی کمی ہوئی ہے تعداد میں, حالانکہ وہاں تعداد میں کمی کا کوئی جواز نہیں, نہ ہی نائجیریا میں کوئی جواز ہے, کیونکہ تعداد تو بڑھنی چاہیے. لیکن امریکہ نے, جیسا کہ میں نے بتایا, فی کس قربانی کے معیار کو بہت بڑھایا ہے ماشاء اللہ, اور نمبر 1 پر ہے. اسی طرح وہ تمام ممالک بھی شاملین کی تعداد میں کی طرف توجہ دیں جن کے گزشتہ سال کے مقابلے میں کمی ہوئی ہے, اور اپنی کمزوریوں کا جائزہ لیں. لوگوں میں کمزوریاں نہیں, کام کرنے والوں میں کمزوری ہے. چندہ بالغان میں یہ بھی ایک وقف عید کا شعبہ ہوتا ہے. اس میں پاکستان کی جماعتوں میں پہلی نمبر پر لاہور ہے, پھر روا ہے, پھر کراچی ہے, اور اس کے علاوہ پھر جماعتوں میں اسلام آباد, پھر گوجرانوالا, پھر گجرات, ملتان, عمرکوٹ, حیدرآباد, پشاور, میرپور خاص, اکاڑا, ڈیرہ غازی خان. اطفال کا دفتر جو ہے, بچوں کی جو قربانی ہے,
उसमें भी लाहौर नंबर एक पर है, फिर रब्बा है, फिर कराची है, इसके बाद सियालकोट, रावलपिंडी, गुजरांवाला, गुजरात, हैदराबाद, डेरा गाजी खान, कोटली, आज़ाद कश्मीर, मीरपुर खास, मुल्तान और बहावलनगर। मजमूई उसूली के लिहाज से बरतानिया की 10 बड़ी जमातें, बूस्टर पार्क, मस्जिद फजल, नंबर 3 पे बर्मिंघम साउथ, फिर पटनी, फिर रेंस पार्क, ब्रैडफोर्ड, फिर न्यू मॉल्डन, फिर ग्लासगो, फिर बर्मिंघम वेस्ट और फिर जिनिंगम। मजमूई वसूली के लिहाज से रीजन में लंदन बी नंबर 1 पर है, फिर लंदन ए, फिर मिडलैंड्स, फिर नॉर्थ ईस्ट, फिर साउथ। और वसूली के लिहाज से जर्मनी की 5 लोकल इमारात ये हैं, हैम्बर्ग नंबर 1 पे है, फिर फ्रैंकफर्ट है, फिर वीसबादन है, फिर मॉलफील्डन, वॉल्डर्फ, फिर डिट्सनबाग। और मजमूई वसूली के लिहाज से 10 जमातें इनकी रोडरमार्क, नोइस, फ्रेडबर्ग, नीदा, फ्लोरसहाइम, हनाओ, कोलोन, कोबलंस, लॉन्गन, मैदियाबाद। अमेरिका की पहली 10 जमातें नंबर 1 पर सिलिकॉन वैली, फिर सियाटल, फिर डिट्रॉयट, फिर सिल्वर स्प्रिंग, सेंट्रल वर्जीनिया, लॉस एंजलिस ईस्ट, फिर डेलस, फिर बोस्टन, फिर फिलाडेल्फिया, फिर लॉरल। कैनेडा की जमातें नंबर 1 पर कैलगरी, फिर पीस विलेज, फिर वॉन, फिर वैंकूवर, फिर मिसिसागा। पांच बड़ी जमातें, ये तो पहले इमारतें थी वसूली के लिहाज से, अब पांच बड़ी जमातें जो हैं और उनमें डरहम नंबर 1 पर, मिल्टन ईस्ट, सिस्काटोन साउथ, सिस्काटोन नॉर्थ और विंडसर, फिर लाइटमिंस्टर, फिर ऑटवा वेस्ट, फिर ऑटवा ईस्ट, फिर बैरी, फिर रेजाइना। दफ्तर अतफाल में 5 नुमायाँ पोजिशनें इनकी हैं, डरहम, ब्रैडफोर्ड, डरहम नंबर 1 पे, फिर ब्रैडफोर्ड नंबर 2, फिर सिस्काटोन साउथ, सिस्काटोन नॉर्थ, फिर लाइटमिंस्टर। रीजन्स इनकी हैं कैलगरी नंबर 1 पर, पीस विलेज, फिर ब्रॉम्पटन, फिर वॉन, वेस्टर्न। भारत में जमातें हैं नंबर 1 पर केरला, सूबे हैं ये, नंबर 2 पर जम्मू कश्मीर, फिर तमिलनाडु, फिर कर्नाटका, फिर तेलंगाना, फिर उड़ीसा, फिर वेस्ट बंगाल, फिर पंजाब, फिर उत्तर प्रदेश, फिर दिल्ली, फिर महाराष्ट्र। भारत की 10 जमातें हैं कारोलाई नंबर 1 पर, फिर कालीकट, फिर हैदराबाद, पाठाप्रयाम, फिर कादियान, फिर कानूर टाउन, फिर कोलकाता, फिर बेंगलोर, फिर सोलोर और फिर पिंगार्डी। ऑस्ट्रेलिया की जमातें हैं कासल हिल नंबर 1 पे, फिर ब्रिस्बन, लोगान, मार्सडन पार्क, पेरविक, पेजिथ, फिर एडलेड साउथ, लैम्पटन, कैनबरा, लॉन्ग वारन, एडलेड वेस्ट। अल्लाह ताला इन तमाम कुर्बानियाँ करने वालों के वालों नफूस में इंतहा बरकत डाले और आइंदा से मुतल्लिका अहदेदारों को भी फाल करे कि अपने सही काम कर सकें और जो कमियाँ हैं उनको पूरी करने की कोशिश करें। ख़ास तौर पर शमूलियत में ज़्यादा इजाफा होना चाहिए। ठीक है, रकम तो बढ़ती है लेकिन हर एक को शामिल करना भी ज़रूरी है, चाहे थोड़ी रकम दे के शामिल हों। अब मैं नमाज़ों के बाद 2 जनाजे गायब भी पढ़ाऊँगा। पहला जनाजा है मुकर्रमा मोहतरमा असमा ताहिरा साहिबा का, जो मुकर्रम साहिबज़ादा मिर्ज़ा ख़लील अहमद साहिब की अहलिया थी, 23 दिसंबर 2016 को 79 साल की उम्र में कनाडा में इनकी वफ़ात हो गई। ना इलाहे वा इन्ना इलैहि राजिऊन। जून 1935 में भागलपुर में ये पैदा हुई थी। आपके वालिद का नाम मौलवी अब्दुल बाकी साहब था और वालदा सफ़िया खातून साहिबा। इनके वालिद लंबा अरसा जमात की चीनिंग फैक्ट्री थी कुंडी में, वहाँ रहे, काम करते रहे, लंबा अरसा कुंडी जमात के सदर भी रहे। हज़रत अली अहमद साहब
کے والد ان کے دادا جو تھے حضرت علی احمد صاحب, انہوں نے حضرت مسیح علیہ السلام کی بیعت کی تھی, صحابی تھے, ان کی بیعت کا واقعہ ان کی مکرمہ امت النور صاحبہ بیان کرتی ہیں, کہتی ہیں کہ وہ ہم نے سنا ہوا ہے کہ وہ قادیان آئے تو نویں کلاس میں زیر تعلیم تھے, قادیان جاتے ہوئے امرتسر ریلوے اسٹیشن پر مولوی محمد حسین بٹالوی نے ان کو روکنے کی کوشش کی, تو انہوں نے فرمایا, مولوی صاحب کو جواب دیا کہ میری والدہ نے سورج چاند گرہن کا نشان پورا ہونے پر مجھے تحقیق کے لیے قادیان بھجوایا ہے, اور آپ کے اس عمل سے مجھے مرزا صاحب کی صداقت واضح ہوئی ہے کہ آپ جیسا اتنا بڑا مولوی کیوں کسی جھوٹے نبی یا دعوے دار کے لیے اتنا وقت ضائع کرے گا. آپ کا یہ پھرنا اور وقت ضائع کرنا ہی بتاتا ہے کہ مرزا صاحب سچے ہیں. 6 جنوری 1964 کو اسما صاحبہ کی شادی, جیسا کہ انہوں نے کہا, مرزا خلیل احمد صاحب کی بیگم تھیں, ان سے ہوئی. مرزا خلیل احمد صاحب مسلم آؤد جتران ہو کے بیٹے تھے اور حضرت خلیفۃ المسیح اول کے نواسے, حضرت صاحب امت الحی صاحبہ کے بطن سے پیدا ہوئے تھے. گرما اسما طاہرہ صاحبہ کو جنرل سیکرٹری لجنہ معاملہ مرکزیہ کے طور پر, پھر سیکرٹری ضیافت لجنہ مرکزیہ کے طور پر, پھر ممبر عالمگیر تبلیغ منصوبہ کمیٹی کے طور پر, پھر مقامی لجنہ میں بھی کام کرنے کی توفیق ملی. انہوں نے اسما طاہرہ صاحبہ کے والد 1975 میں وفات پا گئے تھے, تو اس کے بعد ان کی والدین کے ساتھ رہیں, اور اسما طاہرہ صاحبہ کے بارے میں سسرال میں, بہرحال میری ممانی تھی اس لیے مجھے پتہ ہے کہ سسرال میں اور اپنے نندوں سے اور رشتہ داروں سے اور عزیزوں سے بہت پیار محبت کا تعلق تھا ان کا. بیماری کے دنوں میں مل کے آیا ہوں تو بڑا, بلکہ بیماری کی ایسی حالت تھی ان کی, کینیڈا میں تھیں آج کل, جب میں گیا ہوں تو ملا ہوں, اور ہل نہیں سکتی تھیں, لیکن ان کے عاجزی کا یہ حال تھا اس وقت بھی کہ انہوں نے کہا کہ مجھے کپڑے نکال کے رکھو, تیاری کرو, شاید میرا کہا کہ وہ مجھے ملاقات کے لیے بلانے بجائے اس کے کہ مجھے پیغام بھیجتی کہ ملاقات کے لیے آؤ, یہ امید پہ تھیں کہ میں ان کو وہاں بلاؤں گا. بہرحال مل کے آیا, بڑی خوش ہوئی اس لحاظ سے. ان کی اولاد کوئی نہیں تھی, ان کی بہن کی ایک بیٹی تھی جو انہوں نے پالی, جو 5 سال کی عمر میں آ گئی. وہ کہتی ہیں کہ بالکل مجھے بالکل اپنے بچوں کی طرح پالا, اور شادی کے وقت بھی میری پورے شادی کے لوازمات پورے, کوئی میری تربیت میں بھی کوئی کسر نہیں چھوڑی. جب میں پریشان ہوتی مجھے دعا کے لیے کہتی کہ دعا کرو انشاءاللہ حل ہو جائے گا مسئلہ. دعاؤں پر بڑا یقین تھا, بچوں سے بڑا پیار تھا, ان کی تربیت پر خاص طور پر خیال رکھتی تھیں, اور کہا کرتی تھیں کہ بچوں کو مسجد لے کر جایا کرو, کیونکہ مسجد میں ان کو مصروف رکھو گی تو بچے کبھی بگڑیں گے نہیں اور ضائع نہیں ہوں گے. جماعت سے وابستہ رہنے کی ہمیشہ تلقین کرتی تھیں. یہ بچی کہتی ہے کہ مجھے وصیت کرنے کی بھی تلقین کی, اور ہمیشہ اس کی تلقین کرتی رہیں کہ جماعت سے ہمیشہ وابستہ رہنا. ملازموں سے بھی نہایت نرمی کا سلوک تھا. گھر میں ملازمہ تھی ان کی, اس کے بارے میں اپنی لے پالک بچی کو کہا تھا کہ میرے بعد بھی اس کا خیال رکھنا, اور اس کو جو کوارٹر میں نے دیا ہوا گھر میں وہاں سے نکالنا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت اور رحم کا سلوک فرمائے. دوسرا جنازہ ہے مکرم چودھری حمید نصر اللہ خان صاحب کا, جو 4 جنوری 2017 کو لاہور میں 83 سال کی عمر میں وفات پا گئے. انا اللہ و انا الیہ راجعون. چودھری حمید نصر اللہ خان صاحب کے دادا حضرت چودھری نصر اللہ خان صاحب حضرت مسیح علیہ السلام کے صحابی تھے, اور ان کے نانا حضرت چودھری فتح محمد صاحب سیال تھے, یہ بھی حضرت مسیح علیہ السلام کے صحابی تھے.
इनके वालिद चौधरी मोहम्मद अब्दुल्ला ख़ान साहब एक लंबे अरसे तक कराची के जमात के अमीर रहे। चौधरी जफरुल्ला ख़ान साहब इनके ताया भी थे और ससुर भी थे। '64 में हमीद जफरुल्ला ख़ान साहब की शादी अमतुल्लाह साहब बिन चौधरी जफरुल्ला ख़ान साहब चौधरी जफरुल्ला ख़ान साहब के साथ हुई और इनकी औलाद है मुस्तफ़ा नसरुल्ला ख़ान और इब्राहिम नसरुल्ला ख़ान जो 16 साल की उम्र में वफात पा गया था और आयशा नसरुल्ला एक बेटी हैं। चौधरी हमीद नसरुल्ला की शादी जो चौधरी नसरुल्ला ख़ान साहब की बेटी से हुई थी, इनकी पहले भी शादी हुई थी डॉक्टर इजाज़ुल हक साहब से जिससे इनके दो बेटे थे मोहम्मद फजल हक और अहमद नसरुल्ला। इनको 5 फरवरी 1994 को अहमद नसरुल्ला को लाहौर में शहीद भी कर दिया था। तो इस वक्त इनके दो बेटे और एक बेटी हैं देखभाल अपने जो पहले बीवी के पहले बच्चे थे उनको भी बड़े प्यार से और बच्चों की तरह इन्होंने रखा है हमेशा अपने साथ। उसकी सालस ने इनको 1975 में जमात अहमदिया लाहौर का अमीर मुकर्रर किया था। 34 साल अल्लाह ताला के फजल से ये जमात अहमदिया लाहौर की इमारत पर फायद रहे। 2009 में उनकी तबीयत ज़्यादा ठीक नहीं रहती थी, फिर मेरे कहने पर कि अपना जायज़ देख लें अपने आप को फिर बताएं, तो इन्होंने कहा कि ठीक है मैं काम से मादरत करता हूँ। मादरत इस लिहाज से कि सेहत इजाज़त नहीं देती, फिर मादरत का काम बड़ा वसी काम है चला सकूँ। तो उसके बाद फिर नए अमीर मुकर्रर हुए थे शेख मुनीर साहब जिनकी 2010 में शहादत हुई। 2008 तक या 2009 तक तकरीबन ये अमीर रहे हैं। 1974 के जो हालात थे मुखालफत के उसमें भी गोई अमीर तो नहीं थे बाकायदा, लेकिन बहुत सारी ज़िम्मेदारियाँ उसकी हमसी सालस ने इनके सपुर्द की हुई थी और बड़ी खूबी से सर अंजाम देते थे। हाई कोर्ट में जब 74 में जस्टिस रमजानी इंक्वायरी कमीशन कायम हुआ है तो उसमें भी आपकी काफ़ी खिदमात थीं। 1984 के इब्तला के दौर में जो केस वफाकी शरी अदालत लाहौर हाई कोर्ट में ज़ेर कार्रवाई था उसमें भी आपने मुख्तलिफ खिदमात सर अंजाम दीं। इनको यह भी एजाज़ हासिल था कि असली हम सिराबे कि पाकिस्तान से हिजरत के मौके पर आप रवा से लंदन तक हजूर के हमराह थे, बल्कि रवा से कराची तक जहाँ तक मेरा इलम है कार ड्राइव करने वाले भी यही थे। इनके दौरे इमारत में दारुल ज़िक्र लाहौर को मज़ीद वसूत हासिल हुई और वो तो अब तक जारी है बहरहाल, लेकिन काफ़ी काम हुआ। दौरान इमारत लाहौर में बहुत सी खूबसूरत मसाजिद का इजाफा हुआ। इनके दौर में जमात अहमदिया लाहौर को आसन रंग में माली कुर्बानियों की तौफीक हासिल हुई। गुज़श्ता 32 साल से ये फजल उमर फाउंडेशन के सदर के तौर पर भी खिदमात बजा ला रहे थे। 1984 में असली हम सिराबे की पाकिस्तान से हिंदुस्तान हिजरत के वक्त जैसा कि मैंने कहा कि इनको मसाहबत की तौफीक मिली और जो एक किताब है एडमसन की उसमें उसने जिक्र भी किया हुआ है इनका। चौधरी मुनव्वर साहब सेक्रेटरी मुरम्मा लाहौर के लिखते हैं कि हमीद नसरुल्ला ख़ान साहब अपने साथ काम करने वाले कारकुनान को बहुत ज़्यादा ख्याल रखते थे, उनकी छोटी से छोटी ज़रूरियात का ख्याल रखते, अगर उनसे कोई मशवरा मांगा जाता तो बड़ी मोहब्बत और प्यार से मशवरा देते। कहते हैं मैंने 9 साल कायद ज़िला लाहौर रहा मगर कभी किसी बात पर नाराज़गी का इजहार नहीं किया। खुदाम अहमदिया के कामों में बहुत ज़्यादा तआवुन करते। खुदाम अहमदिया के 5 इजतमात लाहौर से बाहर मुनक़द करवाने का मौका मिला, इनमें इन्होंने हमारी बड़ी रहनुमाई की और एक एक चीज़ की रहनुमाई करते थे। चौधरी हमीद नसरुल्ला ख़ान साहब बड़े अच्छे मुंतज़िम भी थे और काम को वक्त और मौके पर करने वाले थे। तमाम जमातों का दौरा करते,
صدران حلقہ کے ساتھ ان کا ذاتی تعلق تھا. عاملہ کے ممبران کو اپنا دوست اور دست و بازو سمجھتے تھے. حکیم طارق صاحب کہتے ہیں کہ خلافت کی اطاعت آپ میں کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی. جماعتی کارکنان اور خادموں کے ساتھ انتہائی شفقت اور محبت سے پیش آتے, بہت زیادہ اعتماد کرتے, ان کو بہت زیادہ عزت دیتے, اور میرے ساتھ بھی جتنا عرصہ انہوں نے کام کیا ہے بحیثیت امیر بھی, پہلے میں ناظر اعلیٰ تھا, تو وہاں بھی مکمل تعاون کے ساتھ, مرکز کے ساتھ تعاون اور کامل اطاعت کے ساتھ, بحیثیت ناظر اعلیٰ بھی انہوں نے میرے ساتھ کام کیا. پھر خلافت کے بعد بھی جب تک یہ امیر رہے لاہور کے, انتہائی تعاون سے کام کیا اور اطاعت کا جذبہ انہیں بڑا تھا. کرنل لعیم صدیقی صاحب نائب امیر ضلع لاہور کے, وہ لکھتے ہیں کہ خلافت کے ساتھ اپنے تعلق کے واقعات بیان کرنے شروع کرتے تھے تو پھر بیان کرتے چلے جاتے تھے. ایک دفعہ واقعہ انہوں نے لکھا ہے نعیم, کرنل نعیم صاحب نے, کہ وہ بہاولپور میں کسی کام سے جا رہے تھے تو انہیں راستے میں خلیفۃ المسیح ثالث پیغام ملا کہ روہ پہنچیں, تو وہاں بلکہ پہنچ گئے تھے بہاولپور, اپنا کام چھوڑ کر فوراً روہ آ گئے اسی وقت, اور راتوں رات پہنچ گئے اور آ کر نماز فجر سے پہلے پہنچ گئے, اور کہتے ہیں باہر ٹہلنا شروع کر دیا, بلکہ تہجد کے وقت جب دیکھا انہوں نے کہ تہجد کا وقت ہے اور تہجد یا نماز کے درمیان کا وقت ہے, پھر انہوں نے ایک پیغام بھجوایا کہ میں آ گیا ہوں اور حاضر ہوں. قربا کے وظائف جاری کیے ہوئے تھے, نہ صرف اپنے نام سے بلکہ اپنی اہلیہ اور والد صاحب اور حضرت چودھری فضل اللہ خان صاحب کے نام سے بھی وظائف جاری کیے ہوئے تھے. جب بھی کسی کی درخواست آتی تو اس کو مارک کر دیتے کہ اس کو میرے کھاتے سے وظیفہ دے دیا جائے, یا اہلیہ کے کھاتے سے, یا کسی اور کے کھاتے سے. اور یہ بھی انہوں نے بڑا صحیح لکھا ہے کہ حمید رسول اللہ خان صاحب جماعت احمدیہ لاہور کی ایک تاریخ تھے. انہوں نے بہرحال اللہ تعالیٰ کی طرف سے لیڈرانہ صلاحیت بھی تھی اور اس کا صحیح استعمال بھی وہ کرتے تھے. ناصر شمس صاحب لکھتے ہیں, جو فضل عمر فاؤنڈیشن کے سیکرٹری ہیں, جیسا کہ میں نے بتایا کہ 32 سال صدر بھی رہے, کہ فضل عمر فاؤنڈیشن میں حضرت چودھری فضل اللہ خان صاحب کی وفات کے بعد 1986 میں ان کا بطور صدر تقرر ہوا, اور تا دم آخر تقریباً 32 سال تک ان کو بطور صدر فضل عمر فاؤنڈیشن خدمت کی توفیق ملی. بہت ہی ہمدرد, غم گسار, شفیق, نرم خو اور خوش مزاج انسان تھے. تعلقات کا دائرہ بہت وسیع تھا اور ان تعلقات کو ہمیشہ جماعتی مفاد کے لیے استعمال کرتے تھے. ایک انتہائی مخلص فدائی خادم سلسلہ, خلفاء کے سلطان نصیر, خلافت کے لیے انتہائی غیرت رکھنے والے باوفا انسان تھے. باوجود کمزوری اور علالت طبع کے فاؤنڈیشن کے جلسات میں شامل ہوتے رہے اور اپنی بہت صاحب الرائے اور معاملہ فہم تھے. اپنی خدا داد صلاحیت سے معاملہ کی تہ تک پہنچ جاتے اور پھر بامی مشورہ سے فیصلہ کرتے. مرزا ندیم صاحب کہتے ہیں کہ انہوں نے مجھے خود سنایا کہ جب انہیں امیر جماعت مقرر کیا گیا 1975 میں, تو بڑی گھبراہٹ پہ روا جا کر حضرت خلیفۃ المسیح ثالث سے خدمت میں حاضر ہوئے اور ملاقات کا پیغام بھجوایا. حضرت خلیفۃ ثالث نے ان کو بلایا اور پوچھا کیا وجہ, کس طرح آئے. انہوں نے کہا کہ میں تو عرض کیا کہ میں اس عہدے کے قابل نہیں ہوں. خلیفۃ المسیح ثالث نے فرمایا, اچھا کھانے کا وقت ہو رہا ہے, پہلے کھانا کھاؤ. اور چوئی صاحب اس وقت بھی اپنی بات دہراتے رہے. اس کے بعد پھر کہتے ہیں کہ حضرت خلیفۃ ثالث نے میرے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے فرمایا کہ تمہیں خلیفہ وقت امیر بنایا ہے اور خدا کا خلیفہ بہتر جانتا ہے. کہتے ہیں کہ اس کے بعد بہت سارے کٹھن سے کٹھن بھی حالات آئے, لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل سے میں کبھی نہیں گھبرایا اور خلافت کی دعاؤں کی وجہ سے میرے ہر کام ہوتے رہے. اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت اور رحمت کا سلوک فرمائے, ان کے درجات بلند فرمائے,
ان کی اولاد کو بھی وفا کے ساتھ خلافت اور جماعت سے وابستہ رکھے اور ان کی نیکیاں جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.